السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ؟ میں ہوں عبد القدوس اور میں ہوں عبد الوہاب. تو آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل وہاب قدوس ولاگ. اور ہم ہیں اور ہماری ویڈیو ہے سب سے الگ، کیونکہ ہماری ویڈیو ہے سب سے الگ. اگر آپ موٹیویشنل ہونا چاہتے ہیں تو آپ ہماری ویڈیو دیکھا کریں ہماری ویڈیو والدین بھی دیکھیں، بڑے چھوٹے سب دیکھیں. تو اگر آپ اسٹرانگ بوائے بننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر آپ مورل اسٹوریاں سننا چاہتے ہیں تو پھر ہماری ویڈیو کو لائک کریں. تو ہم ہیں ہیموفیلیا پیشنٹس اور ہم ہیں دیکھیں ہماری ویڈیو لائک کریں، شیئر کر، سبسکرائب کیا رہے، ساتھ ہی گھنٹے کے نشان کو دبانا مت بھولے گا. لو یو آل، بائے بائے.